اسماء میں سے کوئی اسم مخلوق پر بولنا جائز ہے کہ نہیں؟ یعنی بس اوقات اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ لفظ عبد کا اضافہ کر کے بندے کا نام رکھ دیا جاتا ہے، تو وہاں عبد کا لفظ ختم کر کے صرف جو اللہ کا وصفی نام تھا وہ بندے پر بولنا جائز ہے کہ جائز ہے؟ یہ ہے بات. عبد الرزاق کو رزاق بھائی کہنا، عبد الرحمن کو رحمان بھائی کہنا، عبد الرحیم کو رحیم بھائی کہنا، یہ جائز ہے کہ نہیں؟ یہ ہے بحث. اس بارے میں بہترین گفتگو ہے جو حضرت مولانا محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے فرمائی ہے، وہ گفتگو کا خلاصہ ہے، اس لیے وہ سب سے بہتر گفتگو ہے. یہ حضرت سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت اللہ تعالیٰ کے اسماء ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں لکھے ہیں، میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، تو آپ یہ فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء کا غیر اللہ پر اطلاق ہو سکتا ہے، غیر اللہ پر اطلاق نہیں ہو سکتا. حضرت کے جواب کا خلاصہ سنیں. حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کس نام کا بندے پر اطلاق جائز ہے اور کس نام کا بندے پر اطلاق جائز، اللہ کا کون سا نام بندے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اور کون سا نام استعمال نہیں کر سکتے. فرماتے ہیں فردن فردن ایک ایک نام کے بارے میں ایسی وضاحت کسی نے لکھی ہو یہ ہماری نظر سے نہیں گزری. ہاں البتہ بعض فقہا کی بعض عبارات موجود ہیں جن عبارات سے نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. اس پہ ایک عبارت پیش کی ہے روح المعانی، تفسیر روح المعانی میں مفتی بغداد علامہ محمود علوسی رحمہ اللہ لکھتے ہیں وذکر غیر واحد من العلماء ان هذه الاسماء تنقسم قسمۃ اخرى الى ما لا يجوز اطلاقه على غيره سبحانه وتعالى کاللہ والرحمن فما یجوز کالرحیم والکریم. اب علامہ علوسی رحمہ المعانی میں صرف اتنا لکھا ہے کہ بہت سارے علماء نے یہ بات فرمائی ہے اللہ کے اسماء کی دو قسمیں ہیں، بعض اسماء ایسے ہیں جو بندوں پر بولے جا سکتے ہیں اور بعض اسماء جو بندوں پر بولے نہیں جا سکتے. جیسے اللہ اور رحمان، اس کا بندے پر استعمال کرنا جائز، عبداللہ کو اللہ کہنا جائز نہیں ہے، عبد الرحمن کو رحمان کہنا جائز نہیں، اور بعض اسماء ایسے ہیں جو بندوں پر بولنے جائز ہیں، عبد الکریم کو کریم کہہ سکتے ہیں اور عبد الرحیم کو رحیم کہہ سکتے ہیں، اور اس کے استعمال قرآن کریم میں بھی ہوا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. دیکھیں رحیم ان کا اطلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوا ہے ان کا استعمال. اب دیکھو یہاں علامہ علوسی نے تفصیل نہیں لکھی، نہ ساری گنتی کی ہے کہ کون کون سے استعمال ہوتے ہیں کون کون سے نہیں، نہ ہی کوئی قاعدہ بیان کی ہے، بس خلاصہ بیان کیا اللہ کے اسماء دو قسم کے ہیں، بعض ایسے ہیں جو مخلوق پر بولے جاتے ہیں اور بعض ایسے جو مخلوق پر نہیں بولے جا سکتے. اللہ اور رحمان کا استعمال جائز نہیں ہے اور الرحیم اور الکریم کا استعمال جائز، یہ بتا دیے. عبداللہ کو اللہ نہیں کہہ سکتے. اس پر مجھے ایک علمی لطیفہ یاد آیا، امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے ایک مرزائی نے کہا کہ جس کو ہم نبی مانتے ہیں اس کا نام قرآن میں آیا ہے. شاہ جی نے فرمایا تم نبی کس کو مانتے ہو؟ اس نے کہا غلام احمد. تو شاہ جی نے فرمایا قرآن میں تو غلام احمد نہیں آیا. اس نے کہا قرآن کریم میں مبشر ام برسول یاتی من بعد اسمہ احمد. شاہ جی فرمانے لگے احمد آیا ہے، غلام احمد تو نہیں آیا. تمہارا نبی جس کو تم مانتے ہو تو غلام احمد ہے، احمد تو نہیں ہے. مرزائی کہنے لگا غلام کو کاٹ دو، پیچھے احمد بچا ہے تو نام تو آ گیا ہے. امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری فرمان لگے یہ تو نبی بن ہی نہیں سکتا. انہوں نے کہا جی کیوں؟ فرمایا نبی تو میں نے بنانا ہوتا ہے، جس کو میں بناؤں وہ نبی بنتا ہے، جس کو میں نہ بناؤں وہ نبی نہیں بنتا. جب میں نے اس کو نبی نہیں بنایا تو نبی کیسے بنا؟ شاہ جی کو بندہ کہنے لگا جی آپ کیسے نبی بناتے ہیں؟ فرماتے ہیں اس لیے کہ میں اللہ ہوں. تو جس کو نبی بناؤں بنتا ہے، جس کو نہ بناؤں نہیں بنتا. اس نے کہا جی آپ تو اللہ نہیں ہیں. فرمایا کیوں نہیں ہوں؟ میں عطا اللہ ہوں، عطا کو کاٹ دو تو اللہ ہی بچا نا، تو میں بناؤں گا تو بنے گا نا. اس نے کہا جی عطا کو کاٹنے سے آپ اللہ تو نہیں بن سکتے، تو فرمایا غلام کاٹنے سے وہ احمد تو نہیں بن سکتا. بات سمجھ آ گئی؟
جس طرح وہاں غلام کاٹے تو احمد بن جاتا ہے، تو یہاں عطا کاٹو تو اللہ بن جاتا ہے، اور اگر عطا کاٹ کے میں اللہ نہیں بن سکتا تو غلام کاٹنے سے وہ احمد کا مصداق کیسے بن سکتا ہے؟ بات سمجھ آ گئی ہے؟ دوسری عبارت دیکھیں، فتاوی ہندیہ، فتاوی عالمگیریہ، دوسری عبارت ہے شامی کی، یہ لفظ لکھا ہوا ہے رد مختار، رد مختار نہیں ہے، رد المختار ہا کے ساتھ ہے، فتاوی شامیہ ہے نا، اصل اس کا متن ہے تنویر الابصار، فتاوی شامیہ کے متن کا نام کیا ہے؟ تنویر الابصار، پھر تنویر الابصار کی شرح ہے الدر المختار، پھر اس الدر المختار پہ حاشیہ ہے رد المختار، یہ ہے شامیہ، متن کیا ہے؟ تنویر الابصار، اور اس کی شرح الدر المختار، اس پر حاشیہ رد المختار، اس حاشیہ کو فتاوی شامیہ کہتے ہیں ابن عابدین کی، تو یہ رد المختار نہیں ہے، رد المختار ہے، وہ لفظ ایسے لکھا گیا، کہتے ہیں وجازت تسمیت بعلی و رشید من الاسماء المشترکہ ویراد فی حقنا غیر ما یراد فی حق اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے علی اور رشید اللہ کا نام ہے، اور یہ ایسے نام ہیں جو انسان کے اوپر بولے جا سکتے ہیں، فرق کیا ہے؟ جب اللہ کے لیے لفظ علی کا استعمال کرے تو معنی اور ہے، اور جب بندے کے لیے استعمال کرے تو معنی اور ہے، رشید اللہ کے لیے آئے تو معنی اور ہے، اور جب بندے کے لیے آئے تو معنی اور ہے، وفی رد المختار الذی فی التاتارخانیہ عن السراجیہ التسمیت باسم یوجد فی کتاب اللہ تعالیٰ کل علی والکبیر والرشید والبدی جائزۃ، اب دیکھو یہاں بھی انہوں نے مکمل بحث نہیں کی، اتنا ہی کہا کہ یہ فلاں فلاں نام ایسے ہیں کہ جن کا اللہ کے علاوہ انسان پر بھی استعمال کرنا جائز ہے، بس تفصیل نہیں ہے، تیسری عبارت ہے فتاوی عالمگیریہ کی، بفی الفتاوی الہندیہ التسمیت باسم لم یذکرہ اللہ تعالیٰ فی عبادہ ولا ذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل استعملہ المسلمون تکلموا فیہ والاولا اللہ یفعل، والاولا اللہ یفعل، لا ہے یہ آپ کے ان یفعل لکھے نا اللہ یفعل، اس کا مطلب کیا ہے؟ فتاوی عالمگیریہ میں ہے اگر کوئی نام بندے کے اوپر قرآن کریم میں بھی استعمال نہیں ہوا، رحیم اللہ کا نام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر استعمال ہوا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کا ایسا نام ہے قرآن کریم میں بھی بندے پر نہیں بولا گیا، حدیث پاک میں بھی نہیں بولا گیا، نمبر تین، اور مسلمانوں نے بھی اس نام کو بندے کے لیے استعمال نہیں کیا، تو پھر ایسے نام کو بندے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اب حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کے بات ایک عبارت اور سن لے، مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی معرف القرآن میں ہے، معرف القرآن سورہ آراف، یہ دیکھیں، اسماء حسنہ میں بعض نام ایسے بھی ہیں جن کو قرآن و حدیث میں دوسرے لوگوں کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہے، اور بعض وہ ہیں جن کو سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور کے لیے استعمال کرنا قرآن و حدیث سے ثابت نہیں، تو جن ناموں کا استعمال غیر اللہ کے لیے قرآن و حدیث سے ثابت ہے وہ نام تو اوروں کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں، جیسے رحیم، رشید، علی، کریم، عزیز وغیرہ، اور اسماء حسنہ میں سے وہ نام جن کا غیر اللہ کے لیے استعمال کرنا قرآن و حدیث سے ثابت نہیں صرف اللہ کے لیے مخصوص ہیں، ان کو غیر اللہ کے لیے استعمال کرنا الحاد مذکور میں داخل اور ناجائز و حرام ہے۔ یہاں بھی ایک ایک نام کا ذکر نہیں کیا، ایک قاعدہ بیان کر دی ہے۔ اب ان تمام کی روشنی مفسا فرماتے ہیں، ہمیں چند ایک باتیں سمجھیں جو اصول کے درجے میں، نمبر ایک، وہ اسماء حسنہ جو اللہ کے اسم ذات ہیں یا وہ جو اللہ کی مخصوص صفات کی طرف اشارہ کرتے ہیں، ان کا استعمال غیر اللہ کے لیے کسی حال میں کرنا جائز، اللہ یہ اسم ذاتی ہے، غیر اللہ پر اس کا استعمال کرنا جائز نہیں۔ الرحمن یہ خاص خدا کی صفت ہے جسے صرف رحمت عامہ کہتے ہیں جو ہر کسی کو شامل ہو، یہ اللہ کی خاص صفت ہے، اس کا بندے کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں۔ نمبر دو، وہ اسماء حسنہ جو اللہ تعالیٰ کی صفات خاصہ کے علاوہ دوسرے معنی میں بھی استعمال ہوتے ہوں، تو ان کا دوسرے معنی کا لحاظ کرتے ہوئے غیر اللہ پر استعمال کیا جا سکتا ہے یا نہیں، اس کی تفصیل، بات سمجھ آ گئی؟ اللہ کے اسم ذاتی غیر اللہ کے لیے استعمال کرنا جائز،
اور اللہ کے وہ اسماء جو مخصوص صفت کی طرف اشارہ کریں اس کا استعمال بھی بندے کے لیے جائز ہے، لیکن اللہ کا وہ اسم جو ذاتی بھی نہ ہو، نام صفاتی ہو اور اس سے مخصوص صفت کی طرف اشارہ بھی نہ ہو، تو اگر مخصوص صفت کی طرف اشارہ ہو پھر غیر اللہ کے استعمال کرنا جائز نہیں ہے، اور اگر مخصوص صفت کی طرف اشارہ نہ ہو تو پھر استعمال کرنا جائز ہے یا استعمال کرنا جائز نہیں؟ حضرت فرماتے ہیں اگر قرآن، حدیث اور تعامل امت سے استعمال ہوا ہے تو استعمال کر لیں، اور اگر نہیں ہوا تو استعمال نہ کریں۔ اگر قرآن، حدیث یا تعامل امت میں استعمال ہوا ہے تو کر لیں، اور اگر نہیں ہوا تو پھر استعمال نہ کریں۔ اب حضرت فرماتے ہیں اس سے تیسرا اصول خود بخود نکل آیا، خود بخود۔ وہ اصول کیا ہے کہ جو اسماء کے بارے میں یہ تحقیق نہ ہو، یہ قرآن میں، حدیث میں، تعامل امت میں، مسلمان عرف میں اللہ کے غیر پر استعمال ہوئے ہیں تو ان سے بچنا چاہیے، ان کا استعمال ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ یہ خود بخود اصول نکل آیا نا۔ اب خلاصہ کیا نکلا پوری گفتگو کا کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء دو قسم کے ہیں، بعض وہ ان کا استعمال انسان کے لیے جائز ہے اور بعض وہ جن کا استعمال انسان کے لیے جائز ہے۔ عبداللہ کو اللہ نہیں کہہ سکتے، عبد الرحمن کو رحمان نہیں کہہ سکتے، عبد الرحیم کو رحیم کہہ سکتے ہیں اور عبد الکریم کو کریم کہہ سکتے ہیں۔ اب اس میں ضابطہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ جو خاص اللہ کا اس میں ذاتی ہو اس کا مخلوق کے لیے استعمال کرنا جائز ہے۔ نمبر دو، اللہ کا اسم صفاتی ہو، اللہ کا اسم صفاتی ہو اور اس سے مخصوص صفت کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہو، اس کا استعمال بھی بندے کے لیے جائز ہے نہیں۔ نمبر تین، اللہ کا اسم ہو اور صفاتی ہو، مخصوص صفت کی طرف اشارہ کرنا مقصود نہ ہو، اگر اس کا استعمال قرآن کریم میں، حدیث میں، تعامل امت میں ہوا ہے تو استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں استعمال ہوا تو استعمال نہیں کر سکتے۔ نمبر چار، ایسا اسم کے جس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے استعمال ہوا ہے یا نہیں ہوا، تو اس کے اندر بہتر طریقہ کو غیر اللہ پر استعمال نہ کیا جائے۔ یہ خلاصہ ہے فتاوی عثمانی کی اس عبارت کا۔